من يقع صلى الله عليه وآله وسلم نشهد فرمى عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الأمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. صحيح مسلم کی حدیث ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک عمرہ دوسرے عمرے تک کے گناہوں کا کفارہ ہے, ایک عمرہ دوسرے عمرے تک کے گناہوں کا کفارہ ہے. اور حج مبرور جو صحیح حج ادا کرتا ہے, مبرور حج ادا کرتا ہے, اس کی جزا فقط جنت ہے. وہ شخص جنتی ہے, حج ادا کر لے, درست حج ادا کرے, اس کے لیے جنت ہی جنت ہے.